أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ کو آپ کے اپنے چینل حکیم حاذق پہ آپ کا تہ دل سے ویلکم، خوش آمدید. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو ہمیشہ خوش رکھے اور آپ کے تمام تر نیک حاجات ضرور پوری ہوں. آمین ثم آمین. اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو ابھی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے. دوستو، ایک بار پھر آپ کے لیے محبت کا نایاب ترین عمل لے کے حاضر ہوا ہوں اور میں امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس عمل کا فائدہ ہوگا، ضرور فائدہ ہوگا. یہ عمل ہم خود آزما کے آپ کے سامنے رکھ رہے ہیں. یہ عمل سخت دل محبوب کے لیے ہے جن کا محبوب ان سے چند عرصے بعد چھوڑ کے چلا گیا ہے، رابطہ نہیں کرتا یا ان کو وقت نہیں دیتا یا وہ کسی اور کے چکر میں پڑ گیا ہے، تو یہ عمل ان کے لیے نایاب تحفہ ہے، نایاب قرآنی عمل ہے. اکثر اوقات دیکھا جاتا ہے، سنا جاتا ہے، آپ جس سے محبت کرتے ہوں ان کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا کہ آپ ان سے محبت کرتے ہیں، آپ انہیں چاہتے ہیں. اور دوسری طرف یوں بھی ہوتا ہے کہ آپ کا محبوب آپ کو چھوڑ کے چلا جاتا ہے غلط فہمیوں کی وجہ سے. تو دوستو، آپ اس حوالے سے، اس مسئلے سے پریشان نہ ہوں. آج جو ہم آپ کے لیے عمل لائے ہیں یہ ان تمام مسائل کو ضرور حل کر دے گا. آپ کا محبوب آپ کی سچی محبت میں گرفتار و پریشان ہوگا. دوستو، آپ سے درخواست ہے کہ ویڈیو کو شروع سے آخر تک دیکھا کریں اور عمل کوئی بھی ہو صرف اور صرف جائز مقصد کے لیے عمل میں لایا کریں. ناجائز کسی کے ساتھ نہ کیا کریں. کسی کے ساتھ ناجائز نیت سے عمل کریں گے تو اس کے نقصان کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے. تو دوستو، بغیر وقت ضائع کیے ہم اپنے عمل کی طرف چلتے ہیں. سب سے پہلے آپ نے ایک سفید کاغذ لینا ہے. اس سفید کاغذ پر آپ نے اپنے محبوب کا نام اور اس کی والدہ کا نام لکھ لینا ہے. والدہ کا نام معلوم نہ ہو تو اماں ہوا لکھ لینا ہے. کاغذ پر نام لکھ کے کاغذ کو فولڈ کر کے اپنی مٹھی میں بند کر لینا ہے. اس عمل کو آپ نے غور سے سمجھنا ہے. یہ خاص اور بے نظیر عمل ہے. یہ عمل نہیں بلکہ تحفہ ہے آپ کے لیے. تو دوستو، آپ نے سب سے پہلے 13 بار بسم اللہ پڑھنی ہے. پوری بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے ہمیشہ کی طرح اول و آخر درود ابراہیمی، تو آپ نے بھی 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے. درود ابراہیمی پڑھ لینے کے بعد آپ نے استغفر اللہ اللہ الصمد، استغفر اللہ اللہ الصمد، استغفر اللہ اللہ الصمد، اس کو آپ نے 11 بار پڑھنا ہے. اس کے بعد آپ نے 41 مرتبہ سورۃ فاتحہ پڑھنی ہے تلاوت کے ساتھ. اس کے بعد آپ نے آخر میں 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے.
याद रहे ये सब करते वक्त आपका महबूब आपके जहन में हो, तसव्वुर में हो, तसव्वुर टूटने नहीं देना आपने। फिर आपने अपनी मुट्ठी में बंद नाम को अपने सामने रखना है, पर्ची फोल्ड है, फोल्ड को खोल लेना है और अपने सामने रख के अपने नेक मकसद की अल्लाह से दुआ मांगनी है। इस अमल को आपने जुमरात वाले दिन शुरू करना है और इशा की नमाज के बाद आपने इस अमल को अमल में लाना है और इस नाम वाले कागज पर फूंक मार देनी है, दम कर देना है और अपने पास रख लेना है। एक जुमारात से आपने अमल जारी करना है अगली जुमारात तक और रोजाना उसी कागज पे आपने दम करना है, फूंक मारनी है आपने। और जब अमल मुकम्मल हो जाए अगली जुमारात इस कागज को आपने जला देना है। आपका काम अगली जुमारात से पहले ही हो जाना है। आपके महबूब के दिल और दिमाग में आपकी मोहब्बत जाग जानी है, मगर आपने अमल मुकम्मल करना है अगली जुमारात तक। अमल पूरे यकीन से करना है, अगर यकीन कम हुआ तो रिजल्ट में भी कमी आ सकती है। पूरे यकीन के साथ करेंगे तो आपको 100% इस अमल का फायदा होगा। तो दोस्तों वीडियो मुकम्मल हुई, लाइक और शेयर करना मत भूला करें, हमारी हौसला अफजाई होती है। आपका तो कुछ नहीं जाता, अगली वीडियो में मुलाकात होगी, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।